اللہ امتحان لیتا ہے پھر کیا ہوتا ہے وہ جن کے ساتھ اس وقت میں طاقت تھی حکومت تھی زبردست پاور تھی وہ ایسے مٹ گئے کہ بالکل تو فرعون کے لیے جو قرآن پاک نے منظر پیش کیا نا تم ترکو من جنات و نخیل کتنے کتنے باغات چھوڑے انہوں نے فما بقت علیہم السماء والارض نہ آسمان میں ان پر کوئی رونے والا تھا نہ زمین میں ان پر کوئی رونے والا تھا ہر ایمان والے کو اعمال گننے پر نہیں رہنا ہے بلکہ اعمال کو تولنا ہے اور جو بھی خیر کا کام کیا ہے اس سے پہلے دیکھنا ہے کہ اس میں وزن پیدا کیسے ہوگا اور جب کام کر لیا ہے اس کے بعد پھر خود تول کر دیکھنا ہے کہیں لوگوں کے لیے تو یہ کام نہیں ہو گیا اللہ اکبر ایمان والے کون ہوتے ہیں نماز پڑھتے روزہ رکھتے زکات دیتے ہیں اور دیتے ہیں اللہ کے راستے میں جو بھی دیتے ہیں لیکن قلوبهم وجلا ان کے دل کانپ رہے ہوتے ہیں ترس رہے ہوتے ہیں امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں انہوں نے کیا زنا بدکاریاں کی ہیں چوریاں کی ہیں اس لیے ان کے دل ڈر رہے ہیں کانپ رہے ہیں فرمایا قرآن پر غور کرو نا یہ نیکیاں کرنے والے ہیں یہ عمل اور تقوی کے پہاڑ ہیں کہا کیوں ڈر رہے ہیں کہا اس لیے ڈر رہے ہیں کہیں بے وزن نہ ہو جائیں کہیں اللہ کے ہم تولنے کا نمبر آئے تو میں نے زندگی تو بڑی لگائی اور کام تو بڑے کیے مگر وہ تول میں چڑھ ہی نہیں سکے عظیم نے تقریر کر دی مدرس نے پڑھا دیا کسی نے اور بڑی قربانی دے دی کسی نے اور بڑا کمال کر دیا لیکن وزن پیدا ہوا کہ نہیں پیدا ہوا اور وزن پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی محبت سے کہ اسی کے لیے کرنا انسان کو نصیب ہو جائے دوسرے کسی کا خیال ہی نہ رہے کسی کا تصور ہی نہ آئے